کلیم کر دیا پاکستان نے پوچھا ہمارے کپڑے پھاڑنے کی کوشش کی یہ یلغان انہوں نے کر دی ڈنڈے یہ گنڈا کر دیا پولیس کی اسلام آباد کی پولیس کی گنڈا کر دیا ہم اس کی مذمت کرتے ہیں ہم پورے ہم پورے کیا مانگیں تم کے عذاب پہ ہم نہیں مانتے